حدیث کے الفاظ ہے فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ، جب یہ دس دن شروع ہو جائیں کثرت سے لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ، یہ کثرت سے پڑھے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ انسان تھے نا، لوگ بازار میں خرید و فروخت کرنے جاتے، کوئی حرج نہیں، جانا چاہیے، جائز ہے۔ یہ دونوں صحابی صرف اس نظریے سے بازار میں جاتے کہ تکبیریں کہتے جانا ہے تاکہ دکانوں پہ بیٹھنے والے بھی اس نیکی سے محروم نہ رہ جائیں، یہ تکبیریں کہتے پورے کا پورا بازار جو ہے تکبیریں کہنے لگ جائے۔ آج یہ چیز نظر نہیں آتی، آج اگر آپ تکبیریں پڑھ کے دیکھو کہیں گے خیر، محرم کے شروع میں جو کچھ ہوتا ہے وہ ہوتا اور نظر آتا ہے، کوئی نہیں بولتا۔ ربیع الاول کے شروع سے لے کے وہ لائٹیں وہ سب کچھ ہوتا ہے، کوئی نہیں بولتا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا عمل ہے کہ ان دس دنوں میں کثرت سے تکبیریں کہی جائیں۔ ایک صحابی نے سوال کر دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا ما من محل يحل يحلل الا بشر ما احل محل قط الا بشر، جو بھی لا الہ الا اللہ کہے گا اسے بشارت دی جاتی ہے۔ وما كبر مكبر قط الا بشر، جو اللہ اکبر کہتا ہے اسے بھی بشارت دی جاتی ہے۔ صحابی نے سوال کر دیا بشر بالجنہ، اللہ کے رسول لا الہ الا اللہ کہنے والا، اللہ اکبر جو کہتا ہے اسے جنت کی بشارت دی جاتی ہے؟ قال نعم، جو ان دس دنوں میں لا الہ الا اللہ کہے گا، یہ جب اسے موقع ملتا ہے یہ اللہ اکبر کہتا ہے، اللہ اسے جنت کی بشارت دلا دیتے۔ قصص سے تکبیریں کہیں، کیسے لوگ تھے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے چار پائی پہ بیٹھے تکبیریں پڑھ رہے ہیں، راستے میں جا رہے ہیں تکبیریں پڑھ رہے ہیں، خیمے میں بیٹھے ہیں تکبیریں پڑھ رہے ہیں، بازار جا رہے ہیں تو تکبیریں پڑھ رہے ہیں، رقص کرنے والی لاکھوں لوگوں کے سامنے رقص کرتی ہے، اسے حیا اور شرم نہیں آتی، اور بندہ مومن اللہ کی کبریائی بیان کرتے ہوئے، اس کی توحید بیان کرتے ہوئے حیا کرے؟ حیا کرنی چاہیے جھوٹ بولتے وقت، حیا کرنی چاہیے کسی پہ ظلم کرتے وقت، حیا اور شرم کرنی چاہیے دھوکہ دیتے وقت، حیا اور شرم کرنی چاہیے خیانت کرتے وقت، حیا اور شرم کرنی چاہیے کسی کو گالی دیتے وقت، حیا اور شرم نیکی کرتے وقت تو نہیں ہونی چاہیے، نیکی کرتے وقت تو سعادت سمجھنی چاہیے کہ اللہ نے مجھے موقع دیا ہے، میں اللہ کی اطاعت میں اپنے آپ کو لگا رہا ہوں۔